اور بن کا گلزارا اور بن کا اور بن کا دیکھا گورا علاقہ تھا اور بن کا گرمی بدن ناراضی واس دنے کا باغ سر تے بودا الا کدا سری اور بن کا اور بن کا تالو لگا تالو لگا تالو دنے کا دنے کا دنے کا گرمی جوڑ اسو تمرا نشو بیا را الا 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 تھوڑا گرمی شو ہے ہو تو رہو تو تالی دو لو گولے